اللہ حج کے لیے روانہ ہو رہے ہیں، کتنے خوش نصیب لوگ ہو آپ کہ آپ اللہ کے گھر جا رہے ہو۔ جو شخص اللہ کا مہمان ہوا اس کی کیا مثال ہے، اس کے خاندان کو سو سو مبارک ہوتی ہے کہ میں اللہ کا مہمان بننے جا رہا ہوں۔ اور جب اللہ کے مہمان بننے کے لیے وہ یہاں سے گھر سے جاتا ہے تو کئی رحمتیں جو ہیں ان کے پچھلوں اور اگلوں پہ ہوتی ہیں۔ پھر میں مکے سے جب وہ مدینہ کے لیے جاتا ہے تو اللہ کے نبی کا مہمان ہوتا ہے۔ جب اللہ کے نبی کا مہمان انسان ہوا تو دنیا اور آخرت میں اسے اور کوئی چیز نہیں چاہیے۔ میں مبارکباد دیتا ہوں جو لوگ حج کے لیے جا رہے ہیں، آپ کو سو سو مبارک۔ آپ وہاں جا کے آپ حضرت یعنی حضرت اسود کو بوسہ دیتے ہوئے کہیں کہ ریاست جموں کشمیر میں اللہ امن کرے۔ آپ مدینہ پاک میں جا کے اس جالی کے نزدیک جہاں میرے نبی موجود ہیں، آج سعودی عرب کے لیے مبارک حج کے لیے لوگ 22 لوگ جو ہیں سمپورٹ سے روانہ ہو رہے ہیں، تو ان کو ہم تھوڑی دیر میں روانہ کریں گے۔ پونچھ کی گاڑیاں بھی یہاں پر آئیں گی اور مینڈر سے بھی یہاں آئیں گے، اور یہاں سے اکٹھے ہو کر وایا پیر کی گلی سری نگر پہنچیں گے، اور وہاں سے یہ سعودی عرب کے لیے روانہ ہوں گے کل۔ تو میں ان کو سبھی حاجی لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں، ایڈوانس میں ان کو حاجی بول رہا ہوں کیونکہ انہوں نے حج کرنا ہے، اور یہ بڑا مبارک ہے۔ یہ ہمارے اسلام کا ایک پانچواں پلر ہے حج، جس کے بغیر انسان جس کو بھی توفیق اللہ تعالیٰ دے اس کو حج کرنا چاہیے۔ تو میں ان کو مبارکباد دیتا ہوں۔ جی، میرا نام طارق مناس ہے۔ آج بڑی خوشی کی بات ہے کہ آج ہماری سون کوٹ تحصیل کے کافی تعداد میں لوگ حج پہ جا رہے ہیں۔ آج یہ ہماری تحصیل کے لیے اور ہماری ریاست اور ہمارے ضلع کے لیے بڑی خوشی کی بات ہے، لیکن دکھ اس بات کا ہے کہ ہمیں ریاست جموں کشمیر میں ویسے بھی ایک جو ہمیں حق دیا گیا ہے ضلع پونچھ رجوری کو، وہ نہایت ہی خراب قسم کا ہے، لیکن جو سرکاری بس بھیجی گئی ہے 2500 روپیہ کرایہ حاصل کر کے، 3100 روپیہ کرایہ حاصل کر کے۔ میرا تو دل یہ کرتا ہے جب حاجی ٹھیک سارے یہاں پہنچ جائیں اس گاڑی کو تیل ڈال کے آگ لگا دینی چاہیے۔ یہ کتنی دکھ کی بات ہے کہ ہمیں انسان نہیں سمجھا جاتا۔ ہماری یہ وہی خون ہماری رگوں میں دوڑتا ہے جو ویلی کے لوگوں میں دوڑتا ہے۔ اگر ایسی گاڑی ویلی میں گئی ہو کہیں اننت ناگ یا بارہمولہ میں تو ان کو پتہ چل جائے سرکار کو۔ میں سرکار کی اس پالیسی کو کنڈیمڈ کرتے ہوئے گورنر صاحب سے کہوں گا کہ سارے شہریوں کو، ریاست جموں کشمیر کے تینوں خطوں کو، ان کے بسنے والے تمام لوگوں کو برابر کا حق ملنا چاہیے۔ اور ہماری جو یہ جو ہر سال پچھلے سال ہمیں گاڑی ملی نہیں، اس سال جو گاڑی ملی وہ پرانی گاڑی ہے، اس کی سیٹیں جو ہیں وہ پھٹی اور پرانی ہیں۔ لہٰذا بڑی دکھ کی بات ہے، خاص کر کے یعنی ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمیشن جو نیا ہے، میں ان سے بھی گزارش کروں گا کہ اس قسم کی جو ہوائیات باتیں کی جاتی ہیں ہمارے رجوری پونچھ کے لوگوں کے لیے نہایت دکھ دہ ہے۔ میں پھر بھی کم از کم ہمارے لیے یہ خوشی کی بات ہے کہ حاجی جا رہے ہیں، وہ اپنے علاقے کے لیے دعا کریں گے، ریاست کے لیے دعا کریں گے، ملک کے لیے دعا کریں گے۔ اللہ کرے کہ ہمارے شہر اور ہماری ریاست میں امن آ جائے، ہمارے ملک میں امن آ جائے، لوگ خوشحالی سے رہیں۔ اور یہی بڑی بات ہے، آپ کے چینل کا بھی شکریہ۔ آپ کے چینل کی بساط سے میں کہوں گا کہ سرکار کے کانوں کان یہ خبر جانی چاہیے کہ عقل کی دوائی کھاؤ، عقل کہے کہ ناخن لو تاکہ لوگ کہیں اور کہیں نہ اتریں۔ اسی پہ جاج جاؤں گا۔ آج میں بھی وہی چیزیں ہو رہی ہیں جو سرکار میں ہوا کرتی ہے۔ پچھلی بار بھی ہم نے
یہاں پر بہت بڑا ایجیٹیشن کیا تھا۔ میں ڈپٹی کمشنر پونچھ کو اور گورنر صاحب کو یہ کہہ دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے حاجی صاحبان جموں و کشمیر کے جتنے بھی حاجی صاحبان ہیں جو ریٹ جو گورنمنٹ ریٹس ہوتے ہیں اس ریٹ کے مطابق جو ہے وہ پیمنٹس کرتے ہیں، لیکن بڑے ہی افسوس سے یہ کہنا پڑتا ہے کہ پچھلی بار بھی ہمارے حاجی صاحبان کے ساتھ دھوکہ ہوا، ایسا ہی فراڈ ہوا، لیکن اس بار بھی گورنر راج میں بھی ہمارے ساتھ وہی جو ہے کیا گیا۔ یہ جو گاڑی تھرڈ کلاس گاڑی یہاں پر بھیجی گئی ہے، میں اس کے لیے گورنر جموں کشمیر کو لعنت بھیجتا ہوں کہ اگر ہمارے حاجی صاحبان یہاں سے جا رہے تھے ایک کلاس گاڑی یہاں پر ہونی چاہیے تھی۔ یہاں پر ڈسٹرکٹ پونچھ میں ہمیشہ ایسا ہی سلوک ہوا ہے۔ میں ڈپٹی کمشنر پونچھ سے یہ کہہ دینا چاہتا ہوں اور تمام تحصیل انتظامیہ سے بھی یہ کہہ دینا چاہتا ہوں کہ آپ نے ایسی گاڑی کو یہاں پر کیوں ریسیوڈ کیا۔ میں یہ کہتا ہوں کہ تمام حاجی صاحبان اپنی گاڑیوں میں بھی جا سکتے ہیں، لیکن اگر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی فیسلٹیز ہوتی ہے تو اس کو اچھی طریقے سے جو ہے گورنمنٹ کو نبھانا چاہیے۔ میں ایک بار پھر گورنر کو کہہ دینا چاہتا ہوں کہ ایسی چیزیں برداشت نہیں کی جائیں گی۔ اگر ہمارے مسلمانوں کو ایسے چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے ترسنا پڑے گا تو میں یہ کہوں گا کہ آپ کو اس کا سرا بھگتنا پڑے گا۔ میں پھر اپنی طرف سے تمام حاجی صاحبان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جہاں اور وہ جا رہے ہیں، اور میں تمام حاجی صاحبان سے یہ گزارش کروں گا کہ وہاں پر جا کے اپنے ملک کی سلامتی کے لیے، جموں کشمیر کی سلامتی کے لیے، کہ ریاست جموں و کشمیر میں امن قائم ہو، اس کے لیے دعا کریں گے۔ تو میں تمام لوگوں سے اجازت چاہوں گا اور میں گزارش کروں گا طارق بھائی سے کہ وہ بھی دو منٹ کے لیے